गिनती 31वां बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा, मिद्यानियों से बनी इस्राएल का इंतकाम ले, इसके बाद तू अपने लोगों में जा मिलेगा। तब मूसा ने लोगों से कहा, अपने में से जंग के लिए आदमियों को मुसल्ला करो, ताकि वो मिद्यानियों पर हमला करें। और वो मिद्यानियों से खुदावंद का इंतकाम लें, और इस्राएल के सब कबीलों में से फी कबीला 1000 आदमी लेकर जंग के लिए भेजना। सो हजारों हजार बनी इस्राएल में से फी कबीला 1000 के हिसाब से 12,000 मुसल्ला आदमी जंग के लिए चुने गए। यूं मूसा ने हर कबीला से 1000 आदमियों को जंग के लिए भेजा, और एलीआजर काहिन के बेटे फीनेहास को भी जंग पर रवाना किया, और मकदस के ज़रूफ और बुलंद आवाज के नरसिंगे उसके साथ कर दिए। और जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था, उसके मुताबिक उन्होंने मदियानियों से जंग की और सब मर्दों को कत्ल किया। और उन्होंने उन मकतूलों के सिवा अवी और रकम और सौर और हौर और राबे को भी, जो मदियान के 5 बादशाह थे, जान से मारा। और बोआर के बेटे बलाम को भी तलवार से कत्ल किया। और बनी इस्राएल ने मदियान की औरतों और उनके बच्चों को असीर किया, और उनके चौपाए और भेड़ बकरियां और मालो असबाब सब कुछ लूट लिया, और उनकी सकूनत गाहों के सब शहरों को जिनमें वो रहते थे और उनकी सब छावनियों को आग से फूंक दिया। और उन्होंने सारा माले गनीमत और सब असीर, क्या इंसान और क्या हैवान, साथ लिए, और उन असीरों और माले गनीमत को मूसा और एलीआजर काहिन और बनी इस्राएल की सारी जमायत के पास उस लश्करगाह में ले आए, जो यरहू के मुकाबिल यरदन के किनारे किनारे मोआब के मैदानों में थी। तब मूसा और एलीआजर काहिन और जमायत के सब सरदार उनके इस्तकबाल के लिए लश्करगाह के बाहर गए। और मूसा उन फौजी सरदारों पर, जो हजारों और सैकड़ों के सरदार थे और जंग से लौटे थे, जलाया, और उनसे कहने लगा, क्या तुमने सब औरतें जीती बचा रखी हैं? देखो, इन्हीं ने बलाम की सलाह से फगौर के मुआमला में बनी इस्राएल से खुदा की हुक्म अदूली कराई, और यूं खुदावंद की जमायत में वबा फैली। इसलिए इन बच्चों में जितने लड़के हैं, सबको मार डालो, और जितनी औरतें मर्द का मुंह देख चुकी हैं, उनको कत्ल कर डालो। लेकिन उन लड़कियों को जो मर्द से वाकिफ नहीं और अछूती हैं, अपने लिए जिंदा रखो। और तुम 7 दिन तक लश्करगाह के बाहर ही डेरे डाले पड़े रहो। और तुम में से जितनों ने किसी आदमी को जान से मारा हो, और जितनों ने किसी मकतूल को छुआ हो, वो सब अपने आप को और अपने कैदियों को 3रे दिन और 7वें दिन पाक करें। तुम सब अपने कपड़ों और चमड़े की सब चीजों को और बकरी के बालों की बुनी हुई चीजों को और लकड़ी के सब बर्तनों को पाक करना। और एलीआजर काहिन ने उन सिपाहियों से जो जंग पर गए थे कहा,
کہ شریعت کا وہ آئین جس کا حکم خداوند نے موسیٰ کو دیا یہی ہے کہ سونا اور چاندی اور پیتل اور لوہا اور رانگا اور سیسا غرض جو کچھ آگ میں ٹھہر سکے وہ سب تم آگ میں ڈالنا، تب وہ صاف ہوگا، تو بھی ناپاکی دور کرنے کے پانی سے اسے پاک کرنا پڑے گا، اور جو کچھ آگ میں نہ ٹھہر سکے اسے تم پانی میں ڈالنا، اور تم 7ویں دن اپنے کپڑے دھونا، تب تم پاک ٹھہرو گے، اس کے بعد لشکرگاہ میں داخل ہونا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ الیعزر کاہن اور جماعت کے آبائی خاندانوں کے سرداروں کو ساتھ لے کر تو ان آدمیوں اور جانوروں کو شمار کر جو لوٹ میں آئے ہیں، اور لوٹ کے اس مال کو 2 حصوں میں تقسیم کر کے ایک حصہ ان جنگی مردوں کو دے جو لڑائی میں گئے تھے، اور دوسرا حصہ جماعت کو دے، اور ان جنگی مردوں سے جو لڑائی میں گئے تھے خداوند کے لیے خواہ آدمی ہوں یا گائے بیل یا گدھے یا بھیڑ بکریاں، ہر 500 پیچھے ایک کو حصہ کے طور پر لے، انہی کے نصف میں سے اس حصہ کو لے کر الیعزر کاہن کو دینا، تاکہ یہ خداوند کے حضور اٹھانے کی قربانی ٹھہرے، اور بنی اسرائیل کے نصف میں سے خواہ آدمی ہوں یا گائے بیل یا گدھے یا بھیڑ بکریاں، یعنی سب قسم کے چوپایوں میں سے 50-50 پیچھے ایک ایک کو لے کر لاویوں کو دینا جو خداوند کے مسکن کی محافظت کرتے ہیں۔ چنانچہ موسیٰ اور الیعزر کاہن نے جیسا خداوند نے موسیٰ سے کہا تھا ویسا ہی کیا، چھوڑ کر لوٹ کے مال میں 6,75,000 بھیڑ بکریاں تھیں، اور 72,000 گائے بیل، اور 61,000 گدھے، اور نفوس انسانی میں سے 32,000 ایسی عورتیں جو مرد سے ناواقف اور اچھوتی تھیں، اور لوٹ کے مال کے اس نصف میں جو جنگی مردوں کا حصہ تھا 3,37,500 بھیڑ بکریاں تھیں، جن میں سے 675 بھیڑ بکریاں خداوند کے حصہ کے لیے تھیں، اور 36,000 گائے بیل تھے، جن میں سے 72 خداوند کے حصہ کے تھے، اور 30,500 گدھے تھے، جن میں سے 61 گدھے خداوند کے حصہ کے تھے، اور نفوس انسانی کا شمار 16,000 تھا، جن میں سے 32 جانیں خداوند کے حصہ کی تھیں۔ سو موسیٰ نے خداوند کے حکم کے موافق اس حصہ کو جو خداوند کی اٹھانے کی قربانی تھی الیعزر کاہن کو دیا۔ اب رہا بنی اسرائیل کا نصف حصہ جسے موسیٰ نے جنگی مردوں کے حصہ سے الگ کر رکھا تھا۔ سو اس نصف میں بھی جو جماعت کو دیا گیا 3,37,500 بھیڑ بکریاں تھیں، اور 36,000 گائے بیل، اور 30,500 گدھے، اور 16,000 نفوس انسانی۔ اور بنی اسرائیل کے اس نصف میں سے موسیٰ نے خداوند کے حکم کے موافق کیا انسان اور کیا حیوان ہر 50 پیچھے ایک کو لے کر لاویوں کو دیا جو خداوند کے مسکن کی محافظت کرتے تھے۔ تب وہ فوجی سردار جو ہزاروں
اور سینکڑوں سپاہیوں کے سردار تھے، موسیٰ کے پاس آ کر اس سے کہنے لگے کہ تیرے خادموں نے ان سب جنگی مردوں کو جو ہمارے متحد ہیں گنا، اور ان میں سے ایک جوان بھی کم نہ ہوا۔ سو ہم میں سے جو کچھ جس کے ہاتھ لگا، یعنی سونے کے زیور اور پازیب اور کنگن اور انگوٹھیاں اور مندرے اور بازو بند، یہ سب ہم خداوند کے ہدیہ کے طور پر لے آئے ہیں، تاکہ ہماری جانوں کے لیے خداوند کے حضور کفارہ دیا جائے۔ چنانچہ موسیٰ اور الیعزر کاہن نے ان سے یہ سب سونے کے گھڑے ہوئے زیور لے لیے، اور اس ہدیے کا سارا سونا جو ہزاروں اور سینکڑوں کے سرداروں نے خداوند کے حضور گزرانا، وہ 16,750 مسکال تھا، کیونکہ جنگی مردوں میں سے ہر ایک کچھ نہ کچھ لوٹ کر لے آیا تھا۔ سو موسیٰ اور الیعزر کاہن اس سونے کو جو انہوں نے ہزاروں اور سینکڑوں کے سرداروں سے لیا تھا، خیمہ اجتماع میں لائے، تاکہ وہ خداوند کے حضور بنی اسرائیل کی یادگار ٹھہرے۔